ਸਾਰਾ ਕੱਲ ਹੋ ਤਾਂ ਗਿਆ ਜਾ ਜਾ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਆਪ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੱਲ ਹੋ ਤਾਂ ਗਈ ਸੀ ਐਸੇ ਨਾ ਕੀਆ ਕਰੋ ਕੋੜੇ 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 ਬਾਚਾ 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 ਇਹ ਸਭ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪਿੱਛੇ ਗੱਡੀ ਤਿਆਰ ਕਰੋ ਤਿਆਰ ਉੱਪਰ ਆ ਜੀ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਪਿੱਛੇ ਬਾਰੇ ਕਾ ਗਿਓ ਚੱਲ ਅੱਗੇ ਲੈ ਜਾ ਹਸਨ ਭਾਈ ਓਏ ਕਿੰਨਾ ਬਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਵੇਂ ਬੈਠ قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم قوم کی بیٹی قوم کی آواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نہیں صبح قوم کی بیٹی قوم کی آواز نہیں صبح نیا آغاز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز ظلم کا یہ ضابطہ ہم نہیں مانتے ظلم کا یہ ضابطہ ہم نہیں مانتے بھائی آپ ایسا بول رہے ہیں میری اکیلے کی آواز آپ سے زیادہ ہے مل کے بولیں وزیر اعظم نواز شریف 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 قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز سن لیں باجی مریم کے بارے میں آپ ایک مسافر کربل کی آپ کے باطل سے ٹکرانا ہے ان اداروں کے لیے اے ظلم کی اندھی دیواروں تم روکو رستے خوشبو کے یہ خوشبو پھر بھی پھیلے گی حد بات نے غالب آنا تھا حد بات نے غالب آنا ہے نعرہ لگائے مل گئے قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز ظلم کیا یہ ضابط ہے ہم نہیں مانتے ظلم کیا یہ ضابط ہے ہم نہیں مانتے وزیر اعظم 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 نواز شریف وزیر اعظم نواز شریف ٹھیک ہے جی مہربانی